बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो के दो हिस्से होंगे। पहले हिस्से में हम लोग बात करेंगे एक बिल्कुल नए प्रोग्राम की जो 2026 में लॉन्च हो रहा है और आपको महीनों में नहीं, सालों में नहीं, हफ्तों में पासपोर्ट देने के लिए तैयार है और वो पासपोर्ट लेकर के आप कम अज कम 100 मुल्कों में जा सकते हैं, जिसमें बड़े बड़े नाम भी शामिल हैं। लेकिन इसको शुरुआत करते हैं। इसका नाम क्या है, कंट्री कौन सी है, फायदा भी है कि नहीं है, तो शुरुआत कर देते हैं। बराह रास्त दूसरे मरहले में मैं आपसे बात करूंगा बड़ी खास। यहां पर सूरत हाल ये है कि हम बात कर रहे हैं बोट्सवाना की। बोट्सवाना को आप जानते हैं और इसका प्रोग्राम आने वाला है 2025 में। दैट इज गोल्डन पासपोर्ट प्रोग्राम। गोल्डन पासपोर्ट प्रोग्राम के नाम से आएगा और ये प्रोग्राम जो है इसका जो ऑफिशियल नाम होगा वो कहलाएगा इम्पैक्ट इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम। इम्पैक्ट, अच्छा मैं नाम क्यों लेता हूं, ताकि अगर आप सर्च करें तो बोट्सवाना के साथ इम्पैक्ट इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम लिखेंगे तो यू विल गेट द एक्चुअल डिटेल जो मैं आपसे अभी बात करने जा रहा हूं। इस प्रोग्राम का मकसद क्या है? इस प्रोग्राम का मकसद जो है वो बोट्सवाना की आप कह लीजिए कि मुआशी तनू के लिए, यानी कि मुआशी बढ़ाने के लिए जो है ये कदम बढ़ाया जा रहा है कि लोग वहां पर आएंगे तो उनका अपना फायदा होगा। अगर वो आके रहना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम है। लोग आएंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे। लोग आएंगे तो काम लाएंगे ना, लोग आएंगे तो इन्वेस्टमेंट करेंगे, लोग आएंगे तो घर लेंगे, लोग आएंगे तो टैक्स देंगे। इस तरीके से ये सोच रहे हैं और बोट्सवाना जो है वो अपनी मुआशी तनू के लिए इस काम को करने के लिए बिल्कुल तैयार है। और वो ये पैसा जो आप लोगों के ताउन से बोट्सवाना को मिलेगा और वो आपको उसके बदले में चंद हफ्तों में पासपोर्ट देने का इरादा रखते हैं। उसमें वो हाउसिंग स्कीम्स बनाएंगे अपने मुल्क में, टूरिज्म को बढ़ाएंगे और इसके अलावा जो बाकी जो उसकी जॉब्स हैं, माइनिंग, फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, उन शोबों में भी इस पैसे को लगाना उनका मकसद होगा, ताकि एक जो कंट्री है वो मुआशी तौर पर अपनी तनू की तरफ जाए। अब इसमें आप कहते हैं कि जी कम से कम डोनेशन कितनी है, तो याद रखिएगा कि इस दुनिया में इस वक्त जितने भी ममालिक मौजूद हैं, याद रखिएगा ये बात मैं आपको कह रहा हूं, इसको आप रिसर्च कर सकते हैं। सबसे कम ऑफर होगी इस कंट्री की, यानी कि इस टाइम मैंने बहुत सारे नाम देखे हैं, शायद मेरे सामने कोई नाम आ भी जाए, इस टाइम नहीं है, लेकिन जो सबसे कम सरमाए की दावत दे रहा है और उसमें पाकिस्तानी बहुत इंटरेस्ट भी ले रहे हैं, वो ले सकते हैं, वो लें। लेकिन मैं कहूँगा कि थोड़ा सा वेट कर लें, 2-3 महीनों की बात है। 2026 के अंदर बोट्सवाना जो है आपके सामने लेकर आ रहा है। इस वक्त जो सबसे कम सरमाया हो रहा है पासपोर्ट, आप कहते हैं पैसे दें पासपोर्ट लें, दैट इज $1,30,000 ये लिया जा रहा है लोगों से। लोग दे रहे हैं, पासपोर्ट ले रहे हैं, बहुत ज्यादा लोगों ने लिया है इसको, बड़े बड़े नाम हैं उनके। लेकिन ये वाहिद मुल्क है जो ये तमाम चीजें आपको दे रहा है सिर्फ और सिर्फ $75,000 के अंदर। ये अमाउंट तमाम पासपोर्ट देने वाले मुल्कों में सबसे कम अमाउंट होगी और इसमें कोई शक नहीं है कि जब ये ओपन होगा तो इसमें एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो आना चाहेगी। मैं पहले ही इन्फॉर्म कर दूं कि ये वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है जो जॉब का सोच रहे हैं। जॉब के लिए 800 वीडियोस बना चुका हूं, मजीद बनाऊंगा, बनाता रहूंगा, लेकिन ये जो है ये उन लोगों के लिए जवाब है जो पासपोर्ट का तकाजा कर रहे हैं कि हमें पासपोर्ट चाहिए ताकि हम फ्री ट्रैवल करें, 100 मुल्कों में जाएं, उससे भी आगे जाएं, क्योंकि कुछ 100 मुल्क तो वो हैं जो वीज़ा फ्री है। उसके बाद जो वीज़ा ऑन अराइवल है उनकी भी लिस्ट मौजूद है, ठीक है ना। और अगर जहां वीज़ा अवेलेबल है, अगर वहां अप्लाई करना है तो बोट्सवाना को वीज़ा मिलना आसान है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये उन लोगों के लिए 100 मुल्कों का मतलब आधी दुनिया होती है। आधी दुनिया तो फ्री है, आधी दुनिया जो है वो आपको इजी ट्रीट करती है। तो क्या इसमें फैमिली भी जा सकती है? जी, फैमिली भी जा सकती है। तो क्या ये सिटीजनशिप ड्यूल होगी? मतलब ये होगा कि अगर मैं एज अ पाकिस्तानी बोट्सवाना को इंतखाब करता हूं, पासपोर्ट लेता हूं, तो मेरे पास एक हाथ में पासपोर्ट आ जाएगा बोट्सवाना का, तो क्या मैं पाकिस्तानी रहूंगा? तो वो कहते हैं जी आप रहेंगे। उसमें कदगन है, उसको वो दूर कर रहे हैं इस टाइम। तो जो इस टाइम जो प्रोसेस चल रहा है वो प्रोसेस चल रहा है उस कदगन को दूर करने का, क्योंकि वो नहीं चाहते कि आप अपने मुल्क की शहरियत को सरेंडर करें, बिकॉज इस प्रोग्राम का मकसद ही खत्म हो जाएगा। वरना मकसद क्या है? दूसरे पासपोर्ट लेना और उसके ऊपर फिर ट्रैवलिंग करना।
تو جو انہوں نے دیا ہوا ہے پروگرام کی ٹائمنگ جس میں آپ کو یہ پاسپورٹ دیں گے دیٹ از 8 ویکس، اونلی 8 ویکس، 6 to 8 ویکس کے اندر یہ پاسپورٹ آپ کو دینے کا ہدف رکھتے ہیں. لیکن چونکہ ان لوگوں کی علم ہے کہ جیسے ہی یہ پروگرام کھلے گا تو بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اپلائی کریں گے اور وہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو ایک دم سے ڈیل نہیں کر پائیں گے. تو انہوں نے اپنے اوپر ایک وزن جو ہے وہ اتنا ہی ڈالنا ہے جتنا وہ وزن لے سکتے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر کوٹا سسٹم لگا دیا جائے گا اور ہر سال مخصوص تعداد میں ہی اپلیکیشنز کو لیا جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ اپنے دماغ میں ہونا چاہیے کہ اگر آپ شروع میں ہی اس کو ڈالیں گے تو ملے گا، بعد میں جب یہ کوٹا ختم ہو جائے گا تو اس پورے سال کو یہ نکالیں گے، ویسے ہی اس کو نہیں چھوڑیں گے. اچھا، یہاں پر اس کے علاوہ اور کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو میں کہوں کہ مشکل آئے گی. فنڈ کا آپ کو میں نے بتا دیا ہے، جو اور باتیں ہیں تکلیف والی وہ اس میں نظر مجھے نہیں آ رہی ہیں. سمپلی یہ ایک ایسا پاسپورٹ ہوگا جو آپ کو دنیا بھر میں ایکسیس کروا دے گا. یو کین اسٹے ان بوٹسوانا، وہ آپ کی کنٹری ہو جائے گی. یو کین کم ٹو پاکستان اور انڈیا اور بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان، جہاں سے بھی آپ ہیں. یو کین ٹریول اراؤنڈ، آل اراؤنڈ. کیونکہ پاکستان کا پاسپورٹ جو ہے، اگر میں اس کے اوپر تھوڑی سی بات کر لوں تو وہ ڈے ٹو ڈے جو ہے اس کی پوزیشن ایسی اچھی نہیں رہ رہی ہے کہ وہاں سے جو ہے ایکسیس اتنا مشکل ہو رہا ہے کہ ایون کہ چھوٹے ممالک جیسے یو اے ای ہے وہاں پر بھی لوگ شکایت کر رہے ہیں. تو وہ یہ آپشن جو ہے میرے حساب سے سب سے کم پیسوں میں تو یہی آ رہا ہے. یہ ہونا چاہیے. دوسری بات، اب ہم بات کر لیں تھوڑی سی ورک ویزے کی بات کر لیتے ہیں. ورک ویزے کے لیے ہمارا کل یعنی کہ آج جو یہ تاریخ ہے، آج ہے 19 نومبر 2025. تو 2025 میں جو ہم نے کل پروگرام کیا ہے 18 نومبر کو، دیٹ واز اے سکسیس. میں کہوں گا ٹیم سے کہ اس کے ویژولز جو ہیں جو ان کے پاس اویلیبل ہیں وہ چلائیں. ہماری توقع سے بڑا پروگرام ہے. ایون کہ اس میں آدھا کراؤڈ نہیں آیا، ایون کہ اس میں آن لائن والے بہت زیادہ لوگ تھے جو آن لائن پروگرام دیکھ رہے تھے، لائیو نہیں دیکھ رہے تھے. اس کی ریکارڈنگ بھی ہوئی ہے، ان کو ہم نے ریکارڈنگ بھی بھیج دی ہے، وہ لائیو ہمارے ساتھ تھے. ایون دین کراؤڈ بہت بڑا تھا، کراؤڈ بہت ڈسپلن تھا. انہوں نے ہمارے ساتھ ایک بہترین 3 گھنٹے گزارے، غالباً 4 گھنٹے گزارے لیکن میں 3 گھنٹے کہہ رہا ہوں کیونکہ پروگرام ہمارا لمبا ہو گیا، کویسچن آنسر سیشن لمبا ہو گیا، مگر بہت زیادہ مزہ آیا. اور ہم نے کوشش کی کہ سحر حاصل گفتگو کی جائے، تمام سوالوں کے جو ہے فردن جواب دیے جائیں اور تمام جوابات جو ہیں وہ لوگوں تک جائیں. تو جو لوگ بھی اس پروگرام میں آن لائن ہیں انہوں نے پروگرام تو دیکھ لیا ہے، لیکن میں ان سے کہوں گا کہ ان کو ریکارڈنگ سینڈ کی جائے گی تاکہ کوئی بھی جو تشنگی ہے وہ باقی نہ رہے اور ان کو تمام چیزیں جو ہیں وہ مکمل طور پر ملیں. تو جو لوگ آئے آف کورس انہوں نے تو انجوائے بھی کیا، کیونکہ پہلا سیشن کے اندر میری بریفنگ تھی، میری ساری تمام پروگرام کے حوالے سے بات چیت تھی. اس کے بعد کویسچن آنسر سیشن تھا، اس کے بعد ڈنر کا سیشن تھا، اور اس کے بعد جو ہے ایک چھوٹی سی پروگرام قوالی نائٹ کا بھی تھا. وہ اس میں انہوں نے بیٹھ کے چائے ہمارے ساتھ پی، انجوائے کیا، بات چیت کی. دوبارہ سے ایک اچھا بہت ہی ہیلدی پروگرام جو ہے وہ ثابت ہو گیا. ہمیں بڑا مزہ آیا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب جو کراچی والے ہیں وہ تیار ہو جائیں اور کراچی جو ہے وہ اپنی تیاری کر لے. ہم بہت جلد within 2-3 days جو ہے وہ کراچی میں ہوں گے، کیونکہ اس سے پہلے بھی پروگرام ہے آپ جانتے ہیں، لیکن میں کراچی سے مخاطب ہوں. یہ کراچی جو ہے وہ تیاری کر لے. کراچی کا پروگرام بھی انشاءاللہ جس طرح آپ یہ ویژولز دیکھ رہے ہیں ایسا ہی ہونا چاہیے، اور ان ویژولز سے بڑھ کر ہونا چاہیے. جو پیار لاہور دیتا ہے، جو پیار لاہور اور سے گردنواز آتا ہے ہم کو. کل میں جن لوگوں سے ملا، ہری پور ہزارت سے بھی لوگ آئے ہوئے تھے، اسلام آباد سے بھی لوگ آئے ہوئے تھے. حالانکہ میں نے کہا تھا کہ میں آ رہا ہوں لیکن وہ لوگ آ گئے تھے. اور اس کے علاوہ جو فیصل آباد، گجرانوالہ، تمام ایریا سے لوگ آئے ہوئے تھے. لیکن لاہور جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ ہی ایک زبردست ویلکم کرتا ہے، بہت گرم جوشی کے ساتھ. بہت مزہ آیا. تو انشاءاللہ کراچی کے لوگوں سے بس یہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے اس لیے بنا رہا ہوں کیونکہ آج بھی کام بہت ہے، فوراً مجھے اس ٹائم ابھی نکلنا ہے، کاؤنسلنگز ہیں. لیکن آپ لوگوں سے بات کرنا بہت ضروری تھا. اور آپ لوگ اگر کوئی اس پروگرام میں بھی انٹرسٹڈ ہو تو بوٹسوانا کے لیے وہ ویٹ کرے. تھوڑا سا ویٹ ہے، زیادہ ویٹ نہیں ہے، شروع میں ہی لانچ ہو جائے گا. تو انشاءاللہ یہ ایک بہترین پروگرام ہوگا جو آپ کو پاسپورٹ دلوائے گا، سیکنڈ پاسپورٹ جو کہ آپ مانگتے ہیں ہمیشہ کہ وی نیڈ اے سیکنڈ پاسپورٹ. اور آپ کہتے ہیں کہ جی میں اگر رہنا چاہتا ہوں یورپ کے اندر تو مجھے پاسپورٹ چاہیے، میں جانا چاہتا ہوں آسٹریلیا یا نیوزی لینڈ یا کینیڈا میں، مجھے سیکنڈ پاسپورٹ چاہیے. تو وہ ہمارے گلوبل ورک ویزا پروگرام 2006 کا حصہ بن سکتے ہیں اگر وہ انویسٹمنٹ کرنا نہیں چاہتے، اگر ان کے پاس وہ سرمایہ نہیں ہے، اگر وہ سیکنڈ پاسپورٹ خرید نہیں سکتے تو وہ گلوبل ورک ویزا پروگرام 2006 کی ہیلپ سے سیکنڈ پاسپورٹ اویل کر سکتے ہیں.
حاصل کر سکتے ہیں. تو دونوں پارٹیوں کے لیے دعوت ہے. جو پاسپورٹ خریدنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی پروگرامز موجود ہیں, جو حاصل کرنا چاہتے ہیں, ارن کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی پروگرامز اویلیبل ہیں. ہمارے پاس ہر مرض کا علاج ہے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.